Assalamu alaikum nazareen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून. आज हम कहाँ हैं? आज हम हैं अमाना मॉल में. करने वाले हैं बहुत सारी बातें, बहुत सारी मस्ती, लोगों को देने वाले हैं लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत सारे नाम. Are you guys loving my tussles? Because मुझे tussles बहुत अच्छी लग रही हैं. Heavy सी लग रही हैं पर अच्छी लग रही हैं. Well, शादियों का सीज़न है. मॉल जो है वो चकाचक भरे हुए हैं. लोग जो हैं वो शॉपिंग करने आए हुए हैं. कोई कुछ खरीद रहा है, कोई कुछ खरीद रहा है. तो हमने उन लोगों से बातें करनी है. और जैसे मैंने बोला था, शादियों में डार्क कलर जो हैं वो सर्दियों में पहने वो ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं. तो मैंने भी जो है वो डार्क कलर पहना हुआ है. सर्दी में डार्क कलर जो है वो बहुत एलिगेंट लगता है. आई नो मुझे भी अच्छा लग रहा है. इंशाल्लाह खैर आज का जो प्रोग्राम है वो बहुत मज़े का होने वाला है, बहुत फनफुल होने वाला है. लोगों से ऐसे ऐसे सवाल पूछने वाले हैं जिसका उनको जवाब नहीं आने वाला है. इन्हों खैर देखते हैं आज का टैलेंट ऑफ द डे कौन सा है. लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम. आपका नाम? महम एम अहमद. बेबी का नाम? इरज. आप क्या करते हैं? बिजनेस करते हैं. आप क्या करती हैं? मैं हाउसवाइफ. ओके, कितना टाइम हुआ शादी को? 3 साल. अपनी वाइफ की एक अच्छी आदत बताएं. कि मेरा बड़ा ख्याल रखती है. और एक बुरी आदत? सोती बहुत है. कितने आवर्स? सारा टाइम, जब उसको टाइम मिल जाए. अच्छा अच्छा, आप बताएं एक अच्छी और एक केयरिंग है काफ़ी और अग्रेसिव बहुत है, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाते हैं इन्हें. चले जी मुझे बताएं, एक लाल रंग का पत्थर नीले रंग के पानी में फेंकेंगे तो क्या होगा? लाल रंग का पत्थर नीले रंग के पानी में फेंकेंगे तो क्या होगा? पत्थर नीचे चला जाएगा. पत्थर को होगा क्या? अच्छा, पत्थर को होगा क्या? कुछ भी नहीं होगा, पानी के अंदर और रेड हो जाएगा. अच्छा, इसके अलावा कुछ पूछ लें. चले जी हमने एक हाथ चलिए. जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पर जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा. ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा. सर आप चिकन सूप की रेसिपी बताई थी मैं. चिकन लेके उसकी यखनी निकाल लें अच्छी तरह, फिर चिकन की हड्डियाँ अलहदा करके उसको चूरा आहिस्ता आहिस्ता बारीक कर लें. उसमें सब्ज़ी ऐड करनी है और चिकन डालना है और सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस, नमक और काली मिर्च डाल के फिर उसमें कॉर्नफ्लोर डाल के उसको थिक कर लेना है सूप को, ताकि उसकी ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए. और फिर उसमें एग डालने हैं, 2 या 1 बीट करके उसमें वो डाल देना. थैंक यू. वेलकम लाहौर न्यूज़ की तरह से आप लोगों के लिए गिफ्ट. थैंक यू जी. बड़ा मज़ा आया. उन्होंने सूप की जो है वो यमी सी रेसिपी हमको बताई. और सर्दियां हैं तो सूप तो एक लाजमी सी चीज़ बन चुका हुआ है. जब तक सूप ना पियो बस अजीब अजीब सा ही लगता है. सूप इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और मैं प्रेफर करती हूँ कि सूप की बजाय आप यखनी पिएं, मटन यखनी पिएं. आप चिकन की ठीक है पी लें, लेकिन हाँ चिकन की पी सकते हैं अगर चिकन दूसरा वाला है, ब्राइडल नहीं है तो. आप उसकी यखनी पिएं, आप दाल का सूप पिएं, आप टमाटर का सूप पी लें. ये मगर कॉर्नफ्लोर और भरपूर चीज़ों के अलावा तो वो ज़्यादा हेल्दी है. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. नाम? आसफा हुसैन. आपका नाम? उल्फत हुसैन. क्या करते हैं? मैं रेस्क्यू 112 में जॉब करता हूँ. वाओ, और आप क्या करती हैं? मैं हाउसवाइफ हूँ. चलें जी, आपको आपकी जॉब कैसी लगती है? जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा मज़ा आता है. आवाम की खिदमत करके, इंसानियत की खिदमत करके जो सुकून मिलता है वो शायद किसी और काम में नहीं मिलता, इसलिए मैंने पूछा. चले जी सवाल करते हैं. आपकी जो जॉब है उससे रिलेटेड सवाल करूँ? जी बिल्कुल. आग बुझ फायर ब्रिगेड वाला ही है ना? हाँ, हमारा फायर ब्रिगेड रेस्क्यू एम्बुलेंस सर्विस कम्बाइन ही है सर. चले, एक दो घर हैं, एक लकड़ी का है एक ईंटों का बना हुआ है, दोनों को आग लग गई है, पहले आप किसकी आग बुझाएंगे? ये तो प्रायोरिटी पर डिपेंड करता है कि उसके अंदर अगर कोई फंसी हुई है कोई
اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس کو پہلے لائف کو سیو کرنا ہے اس کے اندر, جو بھی لائف اس کے اندر اس کو ہم نے سیو کرنا ہے. غور سے سوال سنیں, دو گھر ہیں, بتا دوں کہ پہلے کس کو ہم سیو کریں گے؟ چلیں دوبارہ سے سنیں, دو گھر ہیں, ایک لکڑی کا ہے اور ایک برکس کا بنا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی جی. ایمبولینس پہلے کس کی آگ بجھائے گی؟ ایمبولینس تو بجھا ہی نہیں سکتی, اس کی گاڑی جائے گی. ایمبولینس آگ نہیں بجھائے گی, کلیپنگ کریں اپنے لیے. کیا سنائیں گے؟ کوئی سانگ سنا دیتا ہوں جی. میں تینو سمجھاوا کی نہ تیرے بنا لگدا جی, تو کی جانے پیار میرا, میں کرا انتظار تیرا, تو دل تو یوں جان میری, جان میری. دونوں میاں بیوی, ہاں جی. کتنا ٹائم ہو گیا شادی کو؟ 2 ایئر. ان کی ایک اچھی سی عادت بتائیں. یہ جو میرے لیے بریانی بناتی ہیں اسپیشلی, جو مطلب میں مطلب مجھے انایکسپیکٹڈ میرے لیے جو ہوتی ہے وہ ماشاء اللہ بہت اچھی بنی ہوتی ہے. واہ. اور ایک عادت جو آپ کی, یار یہ بدلنی چاہیے. عادت بس یہ کہ صبح لیٹ اٹھنے کی ان کی عادت ہے کہ صبح لیٹ اٹھتی ہیں. ذرا یہ بجے مجھے 8:30 بجے جو میں صبح میں نے آفس جانا ہوتا 7:30 بجے, تو میں کہتا ہوں جلدی اٹھ کے جلدی ناشتہ وغیرہ جلدی تیار کرتا ہوں, تو ان کو تھوڑا لیٹ ہوتا ہے کہ میں لیٹ اٹھوں, آرام سے اٹھوں. ذرا بس جلدی 8:30 اتنا لیٹ تو نہیں. وہ میں آفس سے لیٹ ہونے کا چانس ہوتا ہے نا. کتنے بجے سوتے ہیں؟ میں تو چونکہ میں رات کو 1:30 بجے تقریباً. میں 2-3 بجے. جلدی سویا کریں. چلیں جی, کیا سنائیں گے ریسیپی؟ ہاں ریسیپی میکرونی کی. ہاں میکرونی, پہلے چکن کے پیسز ہوں چھوٹے سے, اور ان کو گارلک میں گارلک فرائی کر کے آئل ڈال کے, اور اس میں چکن کے پیسز جو نہیں ہیں وہ ڈال کے ان کو فرائی کر لو, اور اس میں پاستا جو ہوگا اس کو بوائل کر کے نا تو اس کے اندر ڈال دیں سارے کو, اور اس کے بعد وہ جو سیشے ہوگا اس کا جو اس کے اندر سے ہوتا ہے وہ اس کے اندر ڈال کے سارا مکس کر دیں, تو بڑا اچھا سا وہ میکرونی پاستا وغیرہ جو نہیں ہے وہ تیار ہو جاتا ہے. ویری گڈ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گھر ویلکم جی. انہوں کی جو ہے وہ ابھی شادی ہوئی ہے, اور جو انہوں نے بتائیں ساری باتیں وہ کافی کیوٹ تھیں باتیں. ٹائم سے سویا کریں تاکہ آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اس ٹائم کو مینیج کیا کریں. اب بھائی وہ گھر میں ناشتہ کیے بغیر جائیں گے تو کتنی بری بات ہے, ان کو بھوک لگے گی نا. تو ٹائم سے سویا کریں یا ان کے جانے کے بعد دوبارہ سو جایا کریں, مگر ٹائم کو مینیج کریں, کیونکہ اچھی بات نہیں ہے ایسے ہسبینڈ کو خالی پیٹ یا تھوڑا کھلا کے بھیجنا. اوکے کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. نام؟ نام ہارون. نائس نیم. کیا مطلب ہے آپ کے نام کا؟ ہارون کا مطلب ہے گھوڑا. کش گھوڑا. چلے جی, میرے ہسبینڈ کا نام ہارون ہے اس لیے میں نے پوچھا. چلے جی سوال کرتے ہیں. ان شاء اللہ. کیا عمر آپ کی؟ I am 25 years old. ہو جائے گی جلدی شادی. I am waiting for that. اوکے. کبھی کوئی پسند نہیں آئی؟ any infatuation or love? نہیں, وہ میں نے اپنی مدر پہ چھوڑا ہوا ہے. وہ they are searching. وہ دیکھ رہی ہیں. ہاں they are searching. صحیح. compatible companion مل نہیں رہا. چلیں آپ بتائیں نا آپ کو کس طرح کی لڑکی چاہیے. اب ٹی وی پہ کیا پتا لڑکیاں دیکھ رہی ہیں. I like tall, who looks like me, pretty. امیر نہ بھی ہو تو خیر ہے, بس تھوڑا سا وہ میرے ماں باپ کو سنبھال لے, اور تھوڑی سی پڑھی لکھی ہو بس. ایجوکیشن بس پڑھی ہو, پڑھی لکھی ہو, مطلب اچھے برے کی تمیز کرنا جانتی ہو. دیٹس انف فار می. نائس. چلیں آپ دیکھ رہے ہیں ہارون نے جو ڈیمانڈ بتائی وہ اتنی زیادہ نہیں ہے, اور آپ اپنی خاصیتوں تو بتائیں نا. I am MBA فائنینس اینڈ ڈوئنگ جاب ان بینک آف پنجاب ایز اے آپریشنل مینیجر. سو دس از آل فار می اینڈ مائی دس از آل فار می. نو آئی ایم کول فائن. چلیں ایک اچھی حال فار مائی فیس. اچھا چلے جی, اب میں آپ سے سوال کرتی ہوں. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں آپ کے دو گھر ہیں, ایک گھر ہے لکڑی کا ایک گھر ہے اینٹوں کا, ایمبولینس پہلے کس کی آگ بجھائے گی؟ ایمبولینس آگ نہیں بجھاتی, ایمبولینس پیشنٹس کے لیے آتی ہے. ویری نائس. چلے جی کلیپنگ کریں, پہلے کلیپنگ کریں. اب چلے سنانا بھی آپ نے. پہلے میرا گفٹ تو دیں. دیتی ہوں. گم ہے کسی کے پیار میں,
دل صبح شام پر تمہیں لکھ نہیں پاؤں میں اس کا نام ہائے رام سوچا ہے ایک دن میں اس سے مل کے کہہ ڈالوں اپنے سب حال دل کے اور اس جیون کو اس کے حوالے پھر چاہے میرا جو انجام گم ہے کسی کے پیار میں دل صبح شام تھینک یو ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا یہ میں وتھ پکچر تھینک یو سو نائس آف یو یو ویلکم جی ایک اچھا سا گانا سنا چلے جی ان کی خاصیتیں تو کوئی خاص نہیں ہے لیکن ان کا نام ہارون ہے جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے تو امید رکھتے ہیں کہ ہارون نام کے لوگ جو ہیں وہ چنگے ہوتے ہیں کیونکہ میرے ہسبینڈ تو ماشاء اللہ زبردست جو ہے بہت اچھے ہیں ان کا نام ہارون ہے تو میں تو صرف نام کے لیے کہہ سکتی ہوں باقی لڑکیوں اپنا ذمہ سے شادی کرنی ہے کرو نہیں کرنی نہ کرو کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام نعمان نعمان لینس یا ریئل لائف لینس لگائے یا ریئل ہے ایسے ہی ہیں لینس تو نہیں لگائے نہیں اچھا چلو سوال کرتی ہوں ٹھیک ہے مجھے بتاؤ وہ کون سا ملک ہے جس کی کوئی بھی آرمی نہیں ہے مگر وہ سب سے زیادہ پیسفل ہے آئی تھنک اٹس جاپان جاپان کی نہیں ہے نہیں آئی تھنک سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو وہ جاپان جاپان نہیں کوئی اور ملک کوئی اور ملک ہے آئی تھنک اٹس افغانستان نو کوئی اور کوسچن چلو سوال بدل لیتے ہیں سمندر کے اوپر کیا ہے سمندر کے اوپر آسمان وہ تو ادھر بھی ہے خاص وہ تو آپ کے سر کے اوپر بھی ہوگا مال کے اوپر بھی ہے وہ چیز سمندر کے اوپر ہے بس سمندر کے اوپر ہے پانی پانی بیچ میں اوپر آیا تھا دنیا گئی سمندر کے اوپر آسمان ہے پانی ہے اور کیا سناؤ گے سن لیں ہم تیرے بن اب رہ نہیں سکتے تیرے بنا کیا وجود میرا تجھ سے جدا اگر ہو جائیں گے تو خود سے ہی ہو جائیں گے جدا کیونکہ تم ہی ہو اب تم ہی ہو زندگی اب تم ہی ہو چین بھی میرا درد بھی میری عاشقی اب تم ہی ہو لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیا ویلکم جی لڑکی نے گانا سنایا سوال کا جواب نہیں آیا آئی ڈونٹ نو آج کل کے بچوں کے دماغوں کو کیا ہو گیا کسی کو بھی جو ہے وہ سوال کا جواب نہیں آتا بچوں پلیز ٹرائی کیا کرو ایٹ لیسٹ ٹرائی کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام محمد اظہر زبیرہ ہادیہ مشال نام بتاؤ اپنا نام بتاؤ کیا کرتے ہیں آپ میں گورنمنٹ امپلائی آپ کیا کرتی ہیں میں پڑھ رہی ہوں کیا رشتہ آپ لوگوں کا بہنوں ہی ہیں میرے بہنوں ہی ہیں آپ کے چلے جی میں آپ سے سوال کرتی ہوں مجھے بتائیں ہم سمندر کے اوپر کیا ہے سمندر اوپر کیا ہے آسمان وہ تو مال کے اوپر بھی ہے ہر جگہ ہے وہ چیز صرف سمندر کے اوپر ہے وہ کیا چیز ہے پانی وہ بیچ میں ہے اوپر ہوگا تو خشکی پہ آ جائے گا نا خلا خلا تو نہیں ہے سمندر ہوا وہ تو ہر جگہ ہے چھوٹی سی ہوتی ہے سوری کیا سنائیں گے شعر سنا دیں یہ اور بات ہے کہ ممبر پر جا کر کچھ نہ کہوں خاموش طبیعت کے لوگ بلا کے خطیب ہوتے ہیں ریڈ لائٹ ریڈ لائٹ وٹ ڈو یو سے
I say stop and stop right away. Yellow light, what do you say? I say stop and start and start right away. Green light, what do you say? I say go and go right away. Thank you, red, yellow, green. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गया जी बच्चों ने जो है वो रेड लाइट रेड राइट जो है वो आपको पोइम सुनाई. उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी क्योंकि मुझे तो जो है ये पोइम पसंद आई है. अच्छी पोइम है, एटलीस्ट ट्विंकल ट्विंकल नहीं है, तो हर तरह की जो पोइम्स हैं वो अच्छी लगती हैं. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. आपका नाम? अम्तुला नायक. जावेद इकबाल. आपका नाम? फारुक. कौन सी क्लास? 1D. आप क्या करते हैं? एडवोकेट हूँ. आप क्या करते हैं? असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट. ओके जी. कित क्या रिलेशन है आप लोगों का? हस्बैंड एंड वाइफ. कितना टाइम हो गया शादी को? 14 ईयर्स. अच्छा माशाल्लाह. अपने हस्बैंड की एक अच्छी आदत बताएं. एक अच्छी आदत मेरे हस्बैंड मुस्कुराते ज़्यादा हैं. और बुरी आदत? बुरी आदत लड़ते ज़्यादा हैं. आप बताएं. क्या बताऊँ? अच्छी आदत अपनी वाइफ की. सारी आदतें ही अच्छी हैं. और बुरी आदत? बुरी आदत यही है कि सारी आदतें अच्छी हैं. चले जी, सवाल करते हैं आपसे. मुझे बताएं कि ज़मीन पे वो कौन सी जगह है जहाँ पे सूरज की किरण सिर्फ एक बार पड़ी है और अब दोबारा क़यामत तक नहीं पड़ेगी. क्या सुनाओगे बेटा? Twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you are. Up above and what's so high, like a diamond in the sky. Very nice. और आप? गाने सुना देता हूँ. हमें तुमसे प्यार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना. वाओ. सबसे आसान रेसिपी वाइट राइस. एक कप चावल लें और 2 कप पानी लेके बॉयल करके नमक डाल के विद इन 5 मिनट राइस आपके तैयार है. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गए जी. तो टाइम हो गया है एक ब्रेक का. लेट्स हैव अ ब्रेक.